रबीउल अव्वल में हर रोज चलते फिरते ये तस्बीह पढ़ें। सारा दिन पैसे पकड़ते रहोगे, कभी इधर से पैसा आएगा कभी उधर से पैसा आएगा। जो शख्स चाहता है कि उसे हर तरफ से रिज़्क मिले, दौलत मिले, उसका हर मकसद पूरा हो, हर मसला हल हो, हर हाजत उसकी पूरी हो, दिली मुरादें पूरी हों, पैसों की ज़रूरतें पूरी हों, माल दौलत में इजाफा हो, रिज़्क में तरक्की हो, कारोबार में तरक्की हो, परेशानियों से उसे निजात मिले, मुसीबतों से वो तंग आ चुका है, थक चुका है, मुसीबतों से उसे निजात मिले, यानी हर तरह के मसाइल और झगड़ों से वो निकलना चाहता है, तो वो लोग इस अमल को, इस वजीफे को, इन कलिमात को जरूर पढ़ें। इंशाअल्लाह आप अल्लाह से जो मांगेंगे बहुत जल्द अल्लाह ताला आपको अता करेगा। बड़ा खास ये अमल है, बड़ा खास ये वजीफा है। इस अमल को करने से आपके पास इतना पैसा, इतना मालो दौलत आएगी। अगर आप गरीब हैं तो आपके घर के माली हालात ठीक हो जाएंगे और मालो दौलत इस कदर आपके पास आएगी, माली हालात इस कदर बेहतर से बेहतरीन होंगे कि जितने भी रिश्तेदार होंगे, जितने भी गली मोहल्ले वाले होंगे, वो आपको देखते ही रह जाएंगे। इतना अल्लाह का आप पर फजल होगा, करम होगा, क्योंकि रिज़्क और इज्जत का जो वादा है वो अल्लाह ताला ने खुद किया है। तो जब आप अल्लाह से मांगेंगे, ऐसी जात से मांगेंगे, ऐसी जात का दरवाजा खटखटाएंगे जो कभी बंद नहीं होता, और ऐसी वो जात है जिसके घर अगर बंदा मांगे तो वो खाली हाथ भी नहीं लुटाता, और अल्लाह के इख्तियार में हर चीज है। वो जिसको चाहे रिज्क और दौलत अता करे और जिससे चाहे छीन ले, जिसको चाहे लख से कख बना दे और जिसको चाहे कख से लखपति बना दे, यानी ये उसी के इख्तियार में है। तो आपने बस इस अमल को, इस वजीफे को करना है और अल्लाह से अल्लाह का फजल मांगे, करम मांगे, रहम मांगे। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला गुर्बत और तंगदस्ती को हमेशा के लिए खत्म करेगा। माल दौलत की बारिश होगी, कामयाबी आपके कदम चूमेगी, कामयाबी आपका मुकद्दर बन जाएगी। तो इस अमल को, इस वजीफे को आपने रबीउल अव्वल के किसी भी दिन, किसी भी टाइम, किसी भी वक्त, किसी भी नमाज के बाद आप पढ़ सकते हैं। मकसद आपका जो भी होगा, इंशाअल्लाह इन कलिमात के पढ़ते ही, इन अल्फाज के पढ़ते ही अल्लाह ताला उसमें आपको कामयाबी और कामरानी अता करेगा। आज मैं आपको जो अमल बताऊंगी, जो वजीफा बताऊंगी, एक सूरत मुबारका अमल है और ऐसी सूरत मुबारका है कि इस वजीफे को पढ़ने वाला कभी बेरोजगार नहीं होगा। अल्लाह ताला उसके लिए, उसके रिज्क के लिए, उसकी दौलत के लिए, उसकी नौकरी के लिए, उसके कारोबार के लिए अपने से वसीले बनाएगा। कारोबारी हजरात अगर ये वजीफा करेंगे तो उनके वारे नयारे हो जाएंगे। अगर आप आज इस वजीफे को बताए गए तरीकाकार से करेंगे तो अल्लाह ताला अपने फजल से, करम से आपको बहुत ज्यादा रिज्क, दौलत, कामयाबियां अता करेगा, और अल्लाह ताला आपके लिए ऐसे ऐसे असबाब पैदा कर देगा कि आपकी हर परेशानी दूर होगी, हर ख्वाहिश पूरी होगी, हर हाजत खुद बहुद पूरी हो जाएगी। इस वजीफे के कमालात देखकर आप खुद भी हैरान रह जाएंगे। खुशकिस्मत हैं वो लोग जो आज इस अमल को करेंगे और अपने रब से जो चाहेंगे इंशाअल्लाह शाम तक पा लेंगे। मगरिब से पहले पहले आपकी हर हाजत पूरी होगी। आप दुनिया के किसी भी कोने से ताल्लुक रखते हैं, आप चाहें पाकिस्तान से हैं, आप चाहें सऊदी अरेबिया से हैं, बांग्लादेश से हैं, नेपाल से हैं, किसी यूरोप कंट्री से हैं, आपका ताल्लुक किसी भी कोने से है, आपने बस इस अमल को, इस वजीफे को लाजमी पढ़ना है। पूरा दिन और पूरी रात आपके पास होगी, यानी रबीउल अव्वल के जितने भी दिन और रातें हैं इनमें आप इस वजीफे को पढ़ सकते हैं। आप किसी भी नमाज के बाद इस अमल को, इस वजीफे को पढ़ के अल्लाह से दुआ करें। यकीन रखें अपनी जगह से उठने से पहले अल्लाह ताला आपको हर वो चीज अता करेगा जिसकी आपको जरूरत और तलब है। आपने जब इस अमल को, इस वजीफे को करना है तो आपने शुरू में 11 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है। अब जब मैं कहती हूँ कि आपने इस वजीफे में दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है तो उस वजीफे में दुरूद इब्राहिमी ही पढ़ा करें,
کیونکہ درود ابراہیمی کی بڑی طاقت ہے، بڑی تاثیر ہے، تو آپ نے درود ابراہیمی ہی پڑھنا ہے۔ 7 مرتبہ پڑھ لیں گے یا 11 مرتبہ پڑھ لیں گے، آپ کی اپنی مرضی ہے، لیکن 11 مرتبہ پڑھیں گے تو زیادہ فائدے ہوں گے۔ اور درود جب آپ نے پڑھنا شروع کرنا ہے تو آپ نے اپنی نیت کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے اور بڑے اطمینان اور سکون کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے، جلدی نہیں کرنی۔ بس آپ کا یوں دھیان ہونا چاہیے کہ ہم نے اس وظیفے کو جب پڑھنا ہے تو ہم نے اللہ سے لو لگانی ہے، یعنی اللہ رب العزت کی طرف آپ کا دھیان ہونا چاہیے، اور اپنے مقصد کو، اپنی نیت کو آپ نے اپنے ذہن میں رکھتے ہوئے صرف 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ اور اس وظیفے کو کرنے کے لیے آپ نے یہ نہیں کہنا کہ ہم نے ایک حاجت یا ایک ہی اللہ سے مقصد اپنے ذہن میں رکھنا ہے، نہیں، آپ کے جتنے بھی مقصد ہیں، کیونکہ ہر انسان کی الگ الگ حاجت ہوتی ہے، الگ خواہش ہوتی ہے، الگ الگ مقصد ہوتے ہیں، آپ کے جتنے بھی مقاصد ہیں، حاجتیں ہیں، خواہشیں ہیں، نیتیں ہیں، چاہے وہ گھر لینے کی ہیں، گاڑیاں لینے کی ہیں، بنگلہ لینے کی ہے، یا من پسند نوکری حاصل کرنے کی ہے، قرض سے نجات ہے، جو بھی آپ کا مقصد ہے اسے آپ نے اپنے ذہن میں رکھنا ہے اور 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پڑھنے کے بعد آپ نے 7 مرتبہ سورت فاتحہ پڑھنی ہے۔ جب آپ نے اس آیت پر پہنچنا ہے تو اس آیت مبارکہ کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، اس آیت مبارکہ پہ جب آپ نے پہنچنا ہے تو اس آیت مبارکہ کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب 11 مرتبہ اس آیت مبارکہ کو پڑھ لیں تو پھر آپ نے اگلی سورت کو مکمل کرنا ہے، اور اسی ترتیب سے آپ نے 7 مرتبہ سورت فاتحہ پڑھنی ہے۔ جب 7 مرتبہ آپ سورت فاتحہ پڑھ لیں تو پھر آپ نے 11 مرتبہ سورت قل هو اللہ احد یعنی سورت اخلاص پڑھنی ہے، اور جب آپ نے سورت اخلاص کی اس آیت پر آنا ہے اللہ الصمد، تو اللہ الصمد کو آپ نے 33 مرتبہ پڑھنا ہے، اور پھر آپ نے اگلی سورت کو مکمل کرنا ہے، اور اسی ترتیب سے آپ نے 11 مرتبہ سورت اخلاص کو پڑھنا ہے۔ اور نمبر 3 پہ آپ نے جو عمل کرنا ہے وہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا بتایا ہوا عمل ہے، اور اس وظیفے کو آپ نے کس طریقے سے پڑھنا ہے توجہ سے سنیں۔ آپ نے سورت الکوثر 21 مرتبہ پڑھنی ہے۔ سورت الکوثر کو جب آپ نے 21 مرتبہ پڑھنا ہے تو آپ نے اپنی پریشانی اور مصیبت کو اور اپنے مسئلے کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے، یعنی فلاں ہماری پریشانی ختم ہو جائے، مصیبت ختم ہو جائے، مسئلے سے ہمیں نجات مل جائے، یا لڑائی جھگڑے ختم ہو جائیں، یا دل کو سکون مل جائے، یعنی ان خاص مقاصد کے لیے آپ نے سورت الکوثر کو ساتھ ضرور ملانا ہے۔ اور جب سورت الکوثر کو پڑھنا ہے تو یہی اپنے ذہن میں رکھیں کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے مولا ہماری پریشانیوں، مصیبتوں، مسائل کو حل کر دے، جھگڑوں کو ختم کر دے۔ 21 مرتبہ جب آپ نے سورت الکوثر پڑھنی ہے تو آخر میں پھر آپ نے درود پاک 11 مرتبہ پڑھنا ہے، اور پھر آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے کہ مولا میں نے تیرے پاک کلام کا ذکر کیا، تیری قرآنی سورتیں پڑھی، اور مولا تیرے نبی کا، تیرے محبوب کا بتایا ہوا عمل جو ہے وہ آج ہم نے پڑھا ہے، اس کے وسیلہ اور جلیلہ سے، اس کی بدولت مولا ہماری تمام پریشانیوں کو ختم کر دے، مصیبتوں کو ختم کر دے، اپنے فضل سے، کرم سے ہمیں مالا مال کر دے، تنگ دستیوں سے ہمیں نجات عطا کر۔ اور یاد رکھیں اس عمل کو کرنے کے بعد آپ کو اتنی خوشخبریاں ملیں گی، اللہ تعالیٰ اتنا آپ کو عطا کرے گا، اتنے آپ کے مقاصد پورے ہوں گے، پریشانیاں ختم ہوں گی کہ آپ خود حیران رہ جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو بے بہا دن دہاڑے عطا کرے گا۔ رب کریم تو دعاؤں کو سننے والا ہے اور مقبول کرنے والا ہے، اور آپ اگر چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا آپ پر بڑا فضل ہو، کرم ہو، اور اللہ کے سوا آپ کسی کے منگتے نہ ہوں، تو آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو ربیع الاول کے پورے مہینے میں ضرور کریں۔ 12 ربیع الاول تک اس عمل کو جاری رکھیں، اس کے علاوہ بھی اس عمل کو ضرور پڑھیں انشاءاللہ۔ 12 ربیع الاول سے پہلے اگر آپ نے یہ عمل کر لیا تو 12 ربیع الاول سے پہلے ہی اللہ تعالیٰ آپ پر اپنی مہریں لگا دے گا۔ جو بھی آپ نے اللہ سے مانگنا ہے اللہ کریم 12 ربیع الاول کے دن کے وسادت سے آپ کو ضرور عطا کرے گا۔ تو اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ خود بھی پڑھیں اور پیاروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ تمام لوگ اس وظیفے سے مستفید ہوں، ہم سب کو صدقہ جاریہ کا ثواب ملتا رہے۔ جزاک اللہ۔